सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब रसूलुल्लाह का दरे पाक है, रसूलुल्लाह का दरे पाक है, मुस्तफा करीब का दरे अक़दस है। और उस दरवाजे पर एक जवान अपने सर पे खाद डाल रहा है। हदीस पाक को अपने अल्फाज के जामे में मैं पेश कर रहा हूँ बतौर मफ़हूम। एक जवान दरवाजे रसूल पे बैठ के, दरे रसूल पे बैठ के अपने सर पे खाद डाल रहा है। फारूक आज़म रसूलुल्लाह के दरे पाक की तरफ बढ़ते हैं। उस जवान को रोता देखा। फारूक आज़म ने पूछा, ए जवान तू क्यों रो रहा है, तेरे रोने की वजह क्या है? वो जवान कहता है, ऐ उमर एक एहसान करो, मेरे आका की बारगाह में मेरी सिफारिश कर दो कि या रसूल अल्लाह एक बड़ा मुजरिम आया है, पापी आया है, गुनहगार आया है। आका वो तौबा करना चाहता है, माफी तलब करना चाहता है अल्लाह से। आप दुआ कर दे कि अल्लाह उसे माफ कर दे। मेरा मुंह दिखाने की हुजूर की बारगाह में मेरी हिम्मत नहीं है, आप सिफारिश कर दें। फारूक आज़म पहुंचे और पहुंचने के बाद अर्ज़ किया, आका एक जवान है जो ताब की चौखट पे बैठकर अपने सर पे खाक डाल रहा है। आका वो मुजरिम है, वो गुनहगार है, आका तौबा करना चाहता है। सरकार ने फरमाया, उमर बुलाओ उसको। फारूक आज़म ने उसे बुलाया। वो जवान आया, गर्दन झुका के कहने लगा, या रसूल अल्लाह मेरे माँ बाप आप पे कुर्बान, हुजूर मुझसे बहुत बड़ा गुनाह हो गया, बस आप इतनी दुआ कर दे, अल्लाह मुझे माफ कर दे, अल्लाह मेरी मग़फ़िरत फरमा दे। मेरे आका ने, करीम आका ने, बंदा परवर आका ने फरमाया, ए जवान तुझसे क्या गुनाह हुआ, बता तुझसे क्या गुनाह हुआ। अर्ज किया, आका हिम्मत नहीं है ज़बान में कि आपसे अर्ज कर सकूं कि मैंने क्या गुनाह किया है। मेरे करीम आका को चूंकि क़यामत तक अपनी उम्मत को कुछ पैगाम देना था। देखो नबी के हर काम में हिकमत है, उससे गलत मतलब मत निकाला करो, वरना कलेमा पढ़कर भी तुम्हारा कलेमा तुम्हें काम नहीं आएगा। नबी को ये नहीं मालूम, नबी को वो नहीं मालूम, नबी ने ऐसा क्यों पूछा, नबी ने वैसा क्यों पूछा। तूने कलमा पढ़ा है कि तूने दुश्मनी की है, याद रखो नबी पे एतराज मत किया करो, रसूलुल्लाह की हदीस के गलत मतलब मत निकाला करो। सहाबा की बोली बोलो, यहूदियों की बोली मत बोलो। यहूदी बोलते थे, मुनाफिक बोलते थे, इन्हें क्या मालूम है, इन्हें तो कोई खबर नहीं है, हम इनका मजाक उड़ाते हैं। ये मुनाफिकीन और यहूदी की बोली थी और सहाबा की बोली ये थी। वल्लाहु व रसूलुहु आलम, अल्लाह सब जानता है और उसका रसूल जानता है। ये बोली बोला करो, ये बोली बोला करो, यहूदियों की बोली ना बोला करो, वरना तबाह हो जाओगे। तो मैं अर्ज कर रहा था, हुजूर को पैगाम देना था क़यामत तक उम्मत के लिए। तो मेरे करीम आका ने, क्योंकि पूछना कभी कभी किसी को पैगाम के लिए होता है, ना पूछा जाए तो पता कैसे चलता। अगर आका कह देते जा मैंने तुम्हारी दुआ की, अल्लाह माफ कर देता, फिर ये उन्वान कैसे बनता किसी तकरीर का, किसी किताब में ये तहरीर कैसे आती। एक आया माफी मांगा, माफ हो गया, क्यों माफ हुआ, क्या हुआ, कुछ भी नहीं। क़यामत तक उम्मत को हौसला देना था, हिम्मत देनी थी, बुलाना था, रहमतुल लिल आलमीन को अल्लाह की रहमतें दिखानी थी। हुजूर ने पूछा, क्या हुआ तुझसे, बता। हुजूर हिम्मत नहीं है, क्या बताऊं। करीम आका ने कहा, बता ना क्या किया तूने। हुजूर मेरा गुनाह बहुत बड़ा है, बस इतना। मेरे करीम आका ने अपने अंदाज में पूछा, मफ़हूम हदीस, क्या तेरा गुनाह आसमानों से बड़ा है? हाँ या रसूल अल्लाह मेरा गुनाह आसमानों से बड़ा है। क्या तेरा गुनाह जमीन से भी बड़ा, रेगजारों से भी बड़ा? जी आका मेरा गुनाह रेगजारों से भी बड़ा। क्या तेरा गुनाह समंदर के झाग से भी बड़ा? जी या रसूल अल्लाह समंदर के झाग से भी बड़ा मेरा गुनाह है। मेरे करीम आका ने फरमाया, क्या तेरा गुनाह अल्लाह की रहमत से भी बड़ा है? क्या तेरा गुनाह अल्लाह की रहमत से भी बड़ा है? वो गर्दन झुका के रोने लगा, क्योंकि पता था मुसलमान, मालूम था कि खुदा की रहमत बहुत बड़ी, उसकी रहमतों का अंदाजा कोई नहीं कर सकता। और एक बात आपको बताऊं, सिर्फ समझाने के लिए, रहमत का एक हिस्सा अल्लाह ने दुनिया में जाहिर किया है। तवज्जो आपकी, एक हिस्सा रहमत का अल्लाह ने दुनिया में जाहिर किया है। 99 हिस्से क़यामत के दिन इसका ज़हूर होगा। जब एक हिस्से रहमतों की ये शान है, एक हिस्से रहमतों की ये शान है, तो 99 हिस्से रहमतों की शान का आलम क्या। आका ने फरमाया, अल्लाह की रहमत बड़ी है, तेरा गुनाह बड़ा है।
وہ سر جھکا کے رونے لگا. پوچھا بتا کیا ہوا؟ اب وہ جوان کہنے لگا اپنے الفاظ کے جامع میں مفہوم عرض کر رہا ہوں، آقا میں کفن چور ہوں، میں کفن چور ہوں، اور میں نے کم و بیش 1000 لوگوں کے کفن چرائے. اب شاید یہ گناہ دنیا میں نہیں ہوتا ہوگا، میرا حسن ظن یہ کہتا ہے کہ اب کوئی کفن نہیں چراتا. کفن لوگ کیوں چراتے تھے؟ اس زمانے میں کپڑے بڑے کم بنتے تھے، ہاتھوں سے بنے جاتے تھے کپڑے، اس لئے کفن بھی چرا لیتے تھے. اب کوئی نہیں چراتا ہوگا کفن. میں نے 1000 مردوں کے کفن چرائے، ان کو ننگا کیا. 999 کفن چرائے تھے، لیکن جب 1000واں کفن چرانے کے لیے گیا تو ایک حادثہ ہو گیا. چوری پر بھی ایک بڑا جرم. قبر کھودنے والے سے میرے تعلقات تھے، وہ مجھے بتاتا تھا کہ آج اس کا انتقال ہوا ہے، قبر کا نشان لگاتا تھا. پھر میں جاتا تھا قبر سے کفن لے کر کے آتا تھا. ایک دن ایک بہت خوبصورت اور مالدار نوجوان لڑکی کا انتقال ہوا. قبر کھودنے والے نے مجھ سے کہا کہ آج لڑکی جو جس کا انتقال ہوا ہے بہت مالدار ہے، اور وہ مالدار لڑکی کو بڑا قیمتی کفن دیا جا رہا ہے. میں نے سوچا کہ آج تو ضرور جانا. رات کے وقت جب قبرستان میں سناٹا تھا، اس سناٹے کی حالت میں قبروں کے اندر قبرستان میں داخل ہوا. میرا ذوق کہتا ہے کہ وہ چاند کی دودیا روشنی، قبرستان کا سناٹا. جب وہ دبے پیر قبرستان میں داخل ہوا تو اس نے قبر سے مٹی ہٹائی، قبر میں داخل ہوا اور جلدی جلدی اس نے کفن نکالا. کفن نکالنے کے بعد جب وہ لپیٹ کر جانے لگا تو چاند کی دودیا روشنی اس لڑکی کے بغیر کفن والے جسم پر پڑ رہی تھی. چاند کی دودیا روشنی میں اس لڑکی کا جسم بغیر کفن کی کیسا نظر آ رہا ہوگا، اس پر زبان حیا چپ ہے کہ کوئی تفسیرہ نہیں کیا جا سکتا. لیکن اہل دانش ضرور سمجھ سکتے کہ کیفیت کیا ہوگی. ایسے میں وہ شخص کہتا ہے، آقا مجھ پر شیطان نے غلبہ کیا اور میں نے قبر کے اندر سے اس لڑکی کو نکالا اور قبرستان میں قبروں کے درمیان اس مردہ لڑکی کے ساتھ بدکاری کی، زنا کیا. العیاذ باللہ. زندہ کے ساتھ زنا کرنے کا جو وبال ہے، فرمایا گیا زنا کرنے والا اگر 7 سمندروں کے پانی سے نہا لے تب بھی اس کا باطن کبھی پاک نہیں ہو سکتا. 7 سمندروں کا پانی بھی اس کے باطن کو، اس کے اندرون کو، اس کے دل کو جو اس پہ گناہ کا دھبا لگ گیا پاک نہیں کر سکتا. اور زنا کرنے کے بعد جب زانی غسل کرتا ہے تو جتنے غسل کے قطرے ٹپکتے ہیں، ہر قطرے سے شیطان پیدا کیے جاتے ہیں اور وہ شیطان قیامت تک کے پاپ کرتے رہیں گے، جرائم کرتے رہیں گے اور اس کا گناہ اس کے نام اعمال میں لکھا جائے گا. جس کے زنا کے غسل سے وہ شیطان پیدا ہوئے ہیں. اور سن لو، جو زنا کرے اور توبہ نہ کرے اس کے زنا کا وبال قیامت تک اس کے بچوں کو ملتا رہے گا، اس کی نسلوں کو ملتا رہے گا. اسی کو کہتے ہیں لمحوں کے گناہوں نے صدیوں کی سزا پائی. کچھ لوگ کہتے ہیں نا مولانا نماز بھی پڑھتے حج بھی کیا لیکن پریشان رہتے ہیں کہ تمہارے باپ داداؤں نے زنا تو نہیں کیا اور بغیر توبہ کے مر تو نہیں گئے. یاد رکھنا، آج مغلوں کی اولاد اگر ٹھیلے ڈھکیل رہی ہے، ذرا دیکھ لے تاریخ کو. دولت کے نشے میں اللہ کے غضب کو چیلنج کرنے والوں، اگر آج بادشاہوں کی اولادیں ٹھیلا ڈھکیل رہی ہے، مغل خاندان کی تاریخ پڑھو آپ کو پتا چلے گا کیا کچھ انہوں نے نہیں کیا. نیک بھی تھے، بد بھی تھے، لیکن یاد رکھنا اللہ اکبر، گناہوں کی سزا بھی نسلوں تک پہنچتی ہے اور نیکیوں کی جزا بھی نسلوں تک پہنچتی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں یہ جو سیدوں پر، قیامت تک کے سیدوں پر اللہ نے جہنم کی آگ حرام کی ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ میرے آقا فرماتے ہیں کہ جس فاطمہ نے اپنی طہارت کی ایسی حفاظت کی کہ اللہ نے اس کے تقوی کی برکت سے قیامت تک اس کی اولاد پر جہنم کی آگ حرام فرما دیا. ایک ماں کا تقوی قیامت تک سیدوں کو کام آ رہا.
جیسا تقویٰ ہوگا ویسے اس کی برکت ہوگی. کسی کے تقوی کی برکت چند نسلوں تک ہوگی, کسی کی تقوی کی برکت چند پشتوں تک ہوگی. قرآن کہتا اٹھا کر دیکھیں کہ حضرت موسیٰ و خضر علیہ السلام نے جو یتیموں کی دیوار تعمیر کی تھی, یہی تو کہا تھا کہ اس کا باپ نیک تھا, 10 پشتوں پر نیک تھا, کسی نے 17 پشتوں پر لکھا نیک تھا. یہ نیکی کی برکتیں ملتی رہتی ہے. جوانی کے غرور میں, دولت کے نشے میں, گھمنڈ میں گناہ کرنے والوں, لمحے کے لیے گناہ کرو گے, نسلیں برباد ہوں. اس لیے توبہ کر لو تو والوں کو بخشا جائے گا, توبہ کرنے والوں کو معافی ملے گی. وہ جوان کہتا ہے آقا میں نے اس مردہ لڑکی کے ساتھ قبرستان میں زنا اور بدی کی, جب میں اس سے بدی کر چکا تو وہ لڑکی کھڑی ہو گئی اٹھ کر, اور اس نے کہا بدبخت, او بدبخت, اللہ تجھے تباہ کرے, تجھے برباد کرے, اللہ تجھے کبھی معاف نہ کرے. تو نے مجھے ناپاک کر دیا, میں ان مردوں کے درمیان کیا منہ لے کر کے رہوں گی. میں بھاگا. پھر اس کے بعد وہ لڑکی مجھے نہیں دکھتی ہے, لیکن میری کانوں میں اب تک اس کی آوازیں آتی ہیں. میں بے چین ہوں, نہ دن کو چین نہ رات کو چین, چین ہی نہیں ہے, سکون ہی نہیں ہے. آقا میں توبہ کرنا چاہتا ہوں, حضور سفارش کریں اللہ مجھے معاف کرے. کہتے ہیں جو جتنا بڑا عالم ہوگا وہ اتنا اللہ سے ڈرنے والا ہوگا. بڑے مدرسے کا سرٹیفکیٹ بڑا عالم نہیں بناتا. اللہ کی جتنی زیادہ خشیت آپ کے دل میں ہوگی اتنا بڑا عالم آپ کہلائیں گے. انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء, اور اللہ کے نبی سے بڑھ کر کائنات میں کوئی عالم نہیں, وہ سب سے بڑے عالم ہے کائنات کے, معلم کائنات, معلم انسانیت ہے وہ. اس لیے وہ جتنا اللہ سے ڈرتے ہیں ان سے زیادہ کوئی اللہ سے نہیں ڈرتا. تو جب اس نے کہا کہ اس لڑکی کے ساتھ میں نے بدی کی تو حضور پر خوف کی کیفیت, اللہ کی خشیت کی کیفیت غالب ہوئی. حضور کے دل میں اللہ کا اتنا خوف تھا. ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ جب میرے آقا نماز پڑھاتے تھے تو تیسری چوتھی صف تک حضور کے دل کی دھک دھک کرنے کی آواز ہوتی. میں نے پوچھا آقا یہ آواز آپ کے سینے سے جو نماز کی حالت میں نکلتی ہے یہ کیا ہے؟ فرماتے عائشہ تجھے نہیں پتا کہ میں کتنی بڑی بارگاہ میں کھڑے رہتا ہوں, اللہ کے خوف سے وہ آواز نکلتی ہے جو تم سنتی ہو. کاش ہماری نمازوں کا بھی کچھ کیا ٹھکانہ کیا حال. موبائل کے تصور میں, بیوی بچوں کے تصور میں, دنیا کے تصور میں پوری پوری نماز ہو جاتی, جسم کھجاتے پوری نماز ہو جاتی. تو جتنا خوف ہوگا اتنی عزت ہے. بلکہ میرے آقا نے تو یہاں تک فرمایا جو راتوں کو اپنے گناہوں کو یاد کر کے تنہائی میں روتا ہے اللہ ان بندوں کو بے حساب جنت میں داخل کرے, اس سے حساب نہیں لیا جائے گا. تو آقا علیہ السلام پہ اللہ کا خوف غالب آیا. حضور علیہ السلام نے اے جوان تو نے کیا کیا, اے جوان تو نے کیا کیا, جلدی سے دور ہٹ, مجھے ڈر لگتا ہے تیری وجہ سے کہیں آگ نہ برسے, جلدی سے یہاں سے نکل کہیں آگ نہ برسے. وہ چلا گیا اور روتا رہا. طلب میں سچا تھا, تڑپ میں سچا تھا, سچی توبہ کرنے آیا تھا. ہماری طرح ڈرامے بازی وہاں نہ تھی, سچی توبہ کرنے آیا تھا. جنگل میں گیا کھاک ڈال کر کے, 1 دن 2 دن 3 دن توبہ توبہ توبہ. ایک دن ایسا آیا جب 40 دن روتے روتے گزر گئے, 40 دن روتے روتے گزر گئے. تو آسمان کی طرف دیکھ کر کہتا ہے اے اللہ میرا گناہ تیری رحمت سے بڑا تو نہیں, میرا گناہ تیری رحمت. حضور ہی نے یہ بات کی, یہ تصور تو حضور نے کیا صلی اللہ علیہ وسلم. میرا گناہ تیری رحمت سے بڑا تو نہیں, اور اگر میرا گناہ تیری رحمت سے بڑا ہو گیا ہے تو پھر مجھے اتنا بڑا عذاب دے کہ تو نے کسی کو نہیں دیا, نہ مجھ سے پہلے کسی کو دیا, نہ میرے بعد کسی کو مت دینا. اتنا بڑا عذاب دے اگر میرا گناہ تیری رحمت سے بڑا ہو گیا. اور ایسا نہیں ہے اور ہرگز نہیں, بے شک تیری رحمت ہی بڑی ہے. تو اپنے محبوب کو بتا دے کہ تو نے مجھے معاف کر دیا. سبحان اللہ. اگر میرا گناہ تیری رحمت سے بڑا نہیں ہے اور ہرگز نہیں ہے اور یقیناً نہیں ہے تو
तुम अपने महबूब को बता दे कि तूने मुझे बख्श दिया। इधर उसके ये जुमले निकलने थे, उधर बुलबुले सिदरा मेरे आका की बारगाह में हाजिर हुए और अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, अल्लाह आपको सलाम कहता है और फरमाता है कि अल्लाह ने उस कफन चोर को बख्श दिया। अल्लाह ने उस कफन चोर को बख्श दिया है। हुजूर अलैहिस्सलाम की खुशी में आंसू निकल गए। फरमाया वो कफन चोर बख्शा गया। जिब्रील वो कफन चोर बख्शा गया। हाँ वो बख्श दिया गया, वो बख्शा गया। हाँ वो बख्श दिया गया। और सिर्फ वही नहीं बख्शा गया, सिर्फ वही नहीं बख्शा गया, अल्लाह ने आपकी खातिर आपसे वादा किया है, अगर आपका कोई उम्मती उससे बड़ा भी गुनाह करे और सच्ची तौबा कर ले तो अल्लाह अपनी उस उम्मती को भी बख्श दे। आओ मेरी कौम के जवानों, मुझे यकीन है कि इस मजमे में शायद कोई ऐसा गुनहगार तो नहीं होगा जो गुनाह उसने किया। जब अल्लाह उसको बख्श दे रहा है, उसकी बख्शिश हो रही है, हमारी भी बख्शिश होगी। तौबा कर लो, पलट जाओ, हालात बदल जाएंगे, दुनिया में इनकलाब आएगा, सताने वाले गुलामी पे मजबूर हो जाएंगे। रातों को कुछ टाइम निकाल कर अल्लाह की बारगाह में रो लिया करें अपने गुनाहों पर, बिस्तर पे जाने से पहले तौबा कर लिया करें। और याद रखना, सफर में रहो, घर में रहो, कहीं रहो, कभी जिंदगी में नमाज मत छोड़ना, नमाज की पाबंदी करते रहना, इसलिए कि कयामत के दिन सबसे पहले नमाज के बारे में पूछा जाएगा। नमाज में कभी सुस्ती मत करना। अगर अल्लाह रसूल से ताल्लुक बढ़ाना है, सजदे को लाजिम पकड़ो। अल्लाह से ताल्लुक बढ़ाना है, सजदे को लाजिम पकड़ो। रसूलुल्लाह से ताल्लुक बढ़ाना है, दुरूद शरीफ को लाजिम पकड़ो। उस वक्त तक सोया मत करो जब तक हुजूर पे दुरूद न पढ़ लिया करो। कम से कम 313 मर्तबा हुजूर पे दुरूद पढ़ने की आदत बनाओ, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। ये सबसे मुख्तसर दुरूद शरीफ है। जो 313 मर्तबा दुरूद शरीफ पढ़ के सोएगा, वो मरने से पहले पहले अपना ठिकाना जन्नत में जरूर देखेगा, और वो मरने से पहले पहले आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार जरूर करेगा। इसलिए मेरी गुजारिश है, दुरूद पढ़कर सोने की आदत बनाएं, नमाजों की पाबंदी करें। अल्लाह सबसे पहले मुझे आप सबको तौफीक अता फरमाए।